بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. صدق الله العظيم. جب تم زبانوں سے اسی بات کا ایک دوسرے کے سامنے ذکر کرتے تھے اور اپنے منہ سے ایسی بات کہتے تھے جس کا تم کو کچھ بھی علم نہ تھا اور اس کو ایک معمولی بات سمجھتے تھے، حالانکہ اللہ کے نزدیک وہ بڑی سخت بات تھی، اور جب تم نے اس کو سنا تو یوں کیوں نہ کہہ دیا کہ ایسی بات کو زبان پر لانا ہم کو سزاوار نہیں؟ اے اللہ، تو پاک ہے، یہ تو بڑا بہتان ہے۔